میں تو اس حد تک گیا ہوں کہ اگر کسی کو چڑ ہے پختونخوا سے، حالانکہ یہ وعدہ مجھ سے میاں نواز شریف نے کیا تھا، تبھی جا کے 9 سال میرا اور اس کا الائنس چلا، لیکن اگر کسی کو پختونخوا سے چڑ، تو اگر پاکستان کے لیے چودھری رحمت علی کا نام پاکستان آپ سب کو بخوشی قبول ہے، تو چودھری رحمت علی نے جو مجھے نام دیا تھا وانیا کا، مجھے وہ نام دے دو، مجھے منظور ہے. تھینک یو.